नमस्कार सभी दर्शकों को। आज मैं आप लोगों को जाकिर नाइक की एक वीडियो दिखाने जा रहा हूं, जिसमें एक हिंदू भाई ने उससे प्रश्न करते हैं कि हमारे वेद और कुरान में क्या अंतर है। हमें बचपन से मालूम है कि वेद सबसे प्राचीन है, तो इस बात को लेकर जाकिर नाइक उसको जवाब देता है, उस हिंदू भाई को, कि वेद जिस ज़माने में आए थे उस ज़माने के लोगों के लिए था, अभी आजकल के लोगों के लिए नहीं है। आजकल के लोगों के लिए तो कुरान ही है। इस्लाम का कुरान ही सच्चा है, पक्का है। वेद कच्चे हैं, ऑथेंटिक नहीं हैं। ऑथेंटिक, अभी के लिए ऑथेंटिक सिर्फ कुरान है, ऐसा दावा करता है। आइए पहले उसके वीडियो देखते हैं, फिर दूसरा वीडियो भी मेरे पास है। उस दूसरे वीडियो में इस इस्लाम नामी कुरान का इस्लाम के बड़े बड़े विज्ञजन ही उसकी जड़ों सहित कैसे खोदते हैं और उसकी अंतड़ियाँ भी बाहर निकाल के हम लोगों के पास दिखाते हैं। आइए वीडियो की तरफ चलें। दर्शक वृंद, अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता हो तो कृपया शेयर और लाइक करना ना भूलिए। आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। माइक नंबर 2 से हमारे भाई सवाल करें। मेरी गुजारिश है इस तरफ अगर कोई नॉन मुस्लिम भाई हमारे हैं तो पहले उनको सवाल करने का मौका दें। मेरा नाम सतीश सिंह है। मैं पहले तो डॉक्टर जाकिर साहब को धन्यवाद देना चाहूँगा कि जिन्होंने आज बहुत अच्छी तकरीर की। मेरा सवाल यह है, माना जाता है कि वेद ये सबसे पुराने हैं और अक्सर ये कहा जाता है कुरान की जो किताब है ये पहली और आखिरी किताब है, इन दोनों में फर्क क्या है? तो आपका सवाल है वेद और कुरान में फर्क क्या है। जितने भी किताबें कुरान मजीद के पहले आए वो सिर्फ अपने लोगों के लिए आए थे और वो सारा पैगाम जो किताब में लिखा है उस किताब में वो महदूद था सिर्फ एक वक्त के लिए। मिसाल के तौर पे इंजील नाजिल किया अल्लाह ने ईसा अलैहि सलाम पर, सिर्फ था बनी इसराइल के लिए, सारे इंसानियत के लिए नहीं था। लेकिन क्योंकि कुरान मजीद आखिरी किताब है अल्लाह की, वो सिर्फ मुसलमानों या अरबों के लिए नहीं, सारे इंसानियत के लिए है। पहला नुक्ता ये जानना चाहिए कि वेद का जिक्र कुरान में नहीं है। लफ्ज से ये कहा गया है कि हर दौर में किताब आई, तो जाहिर है कि हिंदुस्तान में भी शायद कोई किताब आई। कौन सी किताब है हमें नहीं पता। वेद का जिक्र ना कुरान में है ना सही हदीस में। लेकिन इसीलिए मैं ये नहीं कह सकता हूं कि वेद खुदा का कलाम है, 100% नहीं कह सकता हूं, क्योंकि नाम से वेद का जिक्र कुरान में मौजूद नहीं। मैं ये कह सकता हूं कि हो सकता है मे बी वेद खुदा का कलाम में हो सकता है, नहीं भी हो सकता, मुझे नहीं पता। लेकिन अगर वेद अल्लाह का कलाम था, अगर मान लो बहस के तौर पे, इफ वी अग्री फॉर सेक ऑफ आर्गुमेंट, क्या वेद खुदा का कलाम है, तो सिर्फ वो उस वक्त के लिए था और उन लोगों के लिए था, आज के लिए नहीं। अब आइए दूसरे वीडियो तरफ। यहाँ इस्लाम के बड़े बड़े जानकार लोग इस्लाम नामी इस कुरान की कच्चा चिट्ठा कैसे खोलते हैं, आइए सुने। जी मैं एक बात और ऐड करना चाहूंगा कि इतनी बातें की गई कि कोई आलिमों का जिक्र हुआ कि कुछ लिखा नहीं गया। सबसे अहम चीज जो कुरान था, उस कुरान की असली कॉपी कहाँ है? जो Very nice. ये एक सवाल मैं अभी करने वाला हूं आप लोगों की बातें हो जाने के बाद में, क्योंकि अब देखिए कि एक तरफ तो दावा ये है कि ये अल्लाह का दीन है और अल्लाह खालिक़े कायनात है, जो कि सारे इंसानों के लिए, रहती दुनिया तक के लिए एक दीन जो है वो भेज रहा है, और उस दीन की शुरुआत से लेकर तकरीबन 100 साल हो चुके हैं और वो बिल्कुल लावारिस पड़ा है, कहीं किसी को कोई पता ही नहीं है। कुरान का भी रसूल कुछ कौन पता है नहीं। नहीं जानता, हाँ, आखिरी नबी कौन है, कुरान क्या है। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि 7वीं सदी ईस्वी में जितना मैंने कंघाला है, तो मुझे न तो कुरान नामी कोई किताब नजर आई
اور نہ محمد نامی کوئی کوئی نبی نظر آیا، اور نہ اسلام نامی دین نظر آیا۔ 7ویں صدی کی بات کر رہا ہوں میں۔ یہ سارے کام، ساری کارستانی 8ویں صدی کے بعد ہو رہی ہے۔ 7ویں صدی میں مجھے کچھ نظر نہیں آتا۔ یہ میری اپنی، اگر کہیں کسی کو نظر آتا ہے واقعی وثوق کے ساتھ وہ اگر کہہ سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، ہم ان کی بات سننا اور سمجھنے کے لیے تیار ہیں۔ جی احمد رجوی صاحب، آپ اور کچھ ایڈ کر رہے تھے؟ جی بس میں یہی کہہ رہا تھا کہ جو قرآن جمع کیا گیا تھا، جس کو مصحف عثمانی کہتے ہیں، وہ کہاں ہے؟ اوریجنل فارم میں وہ موجود کیوں نہیں ہے؟ یہ سوال تو میرا ایور گرین ہے، بلکہ دیکھیں اسلام چھوڑنے کی میری بنیادی ترین وجہ یہی ہے، بنیادی ترین وجہ۔ اور چونکہ میں قرآن کو لے کر، میں یوں سمجھیے کہ میرا شغف تھا، میرا ایک ایسا جو ہے، میں یوں سمجھیے کہ بچپن سے میری ایک ہی تمنا تھی کہ میں جو ہے قرآن کو بہترین لکھوں اور قرآن کو بہترین پڑھوں، اور یہی شغف جو ہے میرا آگے چل کر یہ ہوگا کہ میں پورا فوکس قرآن پر کرتا تھا، اور پھر یہی چیز آگے چل کر میرے اندر یہ سوچ پیدا کری کہ بھی آخر قرآن کیا ہے، کہاں سے آیا، کس طرح سے، کن مراحل سے ہوتا۔ تو جب میں اس طرح سے اس کو کھنگالنے لگا تو میں دنگ رہ گیا کہ بھی قرآن کا معاملہ تو انتہائی کھوکھلا ہے۔ حدیثیں کی بات کرتے ہیں، لیکن یہاں پر تو اس سے زیادہ معاملہ، اس سے زیادہ سنگین مسئلہ قرآن کا ہے۔ سچ والا جی۔ اسلام کے علماء و فقہاء و شیوخ و زعماء اپنے بیانوں، اپنے خطبوں، اپنی کتابوں اور اپنی تقریروں میں یہ بلند بانگ دعویٰ صدیوں سے کرتے آئے ہیں کہ ان کا قرآن قطعی الثبوت اور قطعی الدلالہ کی اساس پر ان کے اللہ کا کلام ہے۔ وہ ایسا جتاتے رہے ہیں کہ قرآن کے الفاظ گویا اللہ کے سچ مچ کلمات ہیں، اور قرآن کی آیتیں اس اللہ کے احکام و فرامین ہیں جو ساری کائنات کا خالق و مالک و پالنہار ہے۔ بھئی یہ تو ہوا ان کا دعویٰ۔ بڑی مزے کی بات کہ مسلمانوں کا یہ دعویٰ تو ہمالیہ پربت سے بھی کہیں زیادہ بھاری بھرکم ہے، مگر اس دعوے کی دلیل ان کے ہاں چوہے جتنی بھی نہیں پائی جاتی ہے۔ قرآن میں یوں تو علمی، بیانی، بلاغی، لغوی، تاریخی، اخلاقی اور نہ جانے کس کس قبیل کے جھول پائے جاتے ہیں، لیکن مسلمان علماء ہیں کہ بجائے ان غلطیوں کو کھرا کھرا اجاگر کرنے کے، الٹا ان پر جذبہ ایمانی کے زیر اثر جھوٹی عظمت اور اعجاز و افتخار کا انداز اپناتے چلے گئے۔ علماء اسلام یک طرفہ طور پر ہزار جتن کر لیں اور لاکھ دہائیاں دے لیں، تاہم قرآنی لفظوں کی بنت اور اس کا اسلوب تکلم واشگاف طور پر خود بتا رہا ہے کہ یہ کسی اللہ واللہ کا کلام ہرگز نہیں، بلکہ کاتبین قرآن کی چابک دست کارستانی ہے۔ قرآن کی تقریباً 6666 آیتوں میں نہ تو اللہ نامی خدا نے لوگوں کو بذات خود کہیں کوئی حکم دیا ہے، اور نہ ہی مسلمانوں کے منہ بولے نبی محمد سے خود کہیں کوئی کلام کیا ہے۔ اس بات کو ذرا غور سے سنیے، میں دوبارہ دہرا دوں۔ قرآن کی تقریباً 6666 آیتوں میں نہ تو اللہ نامی خدا نے لوگوں کو بذات خود کہیں کوئی حکم دیا ہے، اور نہ ہی مسلمانوں کے منہ بولے نبی محمد سے خود کہیں کوئی کلام کیا ہے، بلکہ یہ سارے کا سارا مافیائی شریعنتر کاتبین قرآن نے رچایا اور ہم اہل زمین پر تھوپ ڈالا۔ پورے قرآن میں لفظ اللہ کو 2690 بار دہرایا تو گیا، مگر نہایت قابل غور نقطہ یہ کہ قرآن کا لکھنے والا
اس لفظ اللہ کو ہر جگہ، ہر آیت میں، ہر مقام پر ضمیر غائب، صیغہ غائب، شخص ثالث یعنی تھرڈ پرسن کی شکل میں پیش کیا ہے۔ حتیٰ کہ قرآن کی وہ آیتیں جن میں لفظ اللہ کو بظاہر موسیٰ سے کلام کرتا ہوا دکھلایا گیا، ان آیتوں کی حیثیت بھی کسی غیر وزنی بیانیہ اور گزرے وقتوں کی اسطوری داستان سے زیادہ کچھ نہیں۔ قرآن کی ہر آیت کو اندھا دھن اللہ کا کلام مانتے چلے جانے والے پوری قرآن میں کوئی ایک بھی ایسی آیت نہیں دکھا سکتے جس میں اللہ نے صراحت اور وضاحت کے ساتھ کہیں یہ کہا ہو کہ اے لوگو میں ہی اللہ ہوں اور یہ پورا قرآن میرا ہی کلام ہے۔ مثال کے طور پر ایسی کوئی آیت کہ یا ایہا الناس انی انا اللہ الخالق البارئ لی الاسماء الحسنى لا الہ الا انا ربکم فاعبدونی واقیموا الصلاة لذکری اعلموا ان هذا القرآن كله كلامي لا ريب فيه هدى وموعظة للناس جميعا فآمنوا بي واتقوني واستجيبوا لي لعلكم ترشدون۔ ترجمہ: اے لوگو، بلا شبہ میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا کوئی خدا نہیں، پیدا کرنے والا، وجود بخشنے والا، سب اچھے نام میرے ہیں، میں ہی تمہارا پالنہار ہوں، پس میری بندگی بجا لاؤ اور میری ہی یاد سے نیاز و نماز کیا کرو۔ خوب جان لو کہ یہ سارا قرآن میرا ہی کلام ہے، اس میں کوئی شک نہیں، ہدایت اور نصیحت ہے تمام لوگوں کے لیے۔ چنانچہ مجھ پر ایمان لاؤ اور مجھ سے ڈرو اور مجھے قبول کرو تاکہ تم سب راہ راست پا سکو۔ قرآن کو اللہ کا کلام ماننے والو، اے وہ لوگو جو قرآن کو اللہ کا کلام مانتے ہیں، یاد رکھو اگر قرآن کے اندر سے آپ لوگ ایسی کوئی پروضاحت بات پیش نہیں کر سکتے تو اپنے اس جھوٹے اور کھوکھلے دعوے سے دستبردار ہو جاؤ کہ قرآن کسی اللہ کا کلام ہے۔ ہمت و جرت مندی دکھاؤ اور تلخ صداقت کا ساتھ دیتے ہوئے برملا یہ اعلان کر دو کہ قرآن کسی اللہ واللہ کا کلام نہیں بلکہ یہ محض کاتبین قرآن کی چابک دست کارستانی تھی۔ ہاں تو بتائیے کتنے لوگ، کتنے علماء کرام اور کتنے مفتیان عظام ہمت مردانی کے ساتھ اس